ناس عيوني علشان الحب صدقوني بمثال لذیذ بہتر انداز میں انہوں نے حلیم بنایا. کڑپا شہر میں پہلی بار حلیم کا ذائقہ انٹروڈیوس کیا گیا ہے تو انہی ہوٹل کے ذریعے ہوا گیا تھا حبیبیہ حلیم سے. ماشاءاللہ آپ اپنے فیملی سے بھی آ کر یہاں کھا سکتے ہیں. یہاں پر دیوان اور ایک تھکیے یہ سب لگائے گئے ہیں. یہاں پر بیٹھ کر کھانے سے کچھ نیا ایکسپیرینس محسوس کر سکتے ہیں. آر ایل ٹی پیٹرول بنک کے ایک دم بیسائڈ میں ہے. فیملی پیکیج بھی رکھے ہوئے ہیں. گوشے پردے کا بھی بندوبست ہے. 26 سال پہلے ہمارے بابا یعنی ہمارے والد صاحب جناب غوث پیر صاحب مرحوم انہوں نے اس کا افتتاح کیا اور اس سے وہاں سے ہم لوگ ترقی کرتے کرتے الحمدللہ آج یہاں پر ایک بہت بڑا لذیذ فیملی ریسٹورنٹ کا افتتاح کر رہے ہیں. اور اس لذیذ ریسٹورنٹ میں عربین سٹائل اور انڈین سٹائل کا فوڈز ملیں گے. السلام علیکم. 1977 میں کڑپے میں فسٹ ایجاد آگا ہمارے حلیم حبیبیہ ہوٹل کے نام سے. کیا حبیبیہ ہوٹل کی طرف سے حلیم اسٹار ایجاد کیے ہیں. آج کڑپے میں شان شوکت سے حلیم بک رہی ہے. اور دوسری بات کیا ہوا تو اور ایک بار چاچا ہی انہوں نے مندی کے فسٹ بنیاد کڑپے میں مطلب ہمارا خاندان آگو ہوٹل ہر مندی کے حساب سے آج انہوں نے ایجاد کیے ہیں. ویسا ہی آج ہمارا بھائی غوث بادشاہ یہ مندی خبوس کپسا مضبوط سب جتنے بھی عربی آئٹمس ہیں انشاءاللہ ہمیں آج کے بعد سے عزیز کے نام سے انشاءاللہ ہمیں ہوٹلس میں اچھی طرح سے خدمت کریں گے. ماشاءاللہ ہوٹل بہت زبردست ہے. لذیذ کے نام ہے. ماشاءاللہ اس بار کڑپے میں ہمارے اولڈ سٹی میں پہلی بار ایسی ہوٹل کھلی سو بہت شاندار بات ہے. کڑپے کی شان ہے. ٹیسٹ اچھا ہے اور تھوڑا اسپائسی بھی ہے. ٹیسٹ بھی اچھا ایک دم یہ ہے. کوانٹٹی بلا گئی ہے سب سے. یہ پہلے ٹائم کھاتا ہوں کڑپے میں. بہت اچھا ہے. ٹیسٹ بھی اچھا ہے. دکان بھی اچھا ہے.